الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله العلي العظيم. وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بدا الإسلام غريبا وسيعود كما بدا فطوبى للغرباء. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم ذمہ داران جماعت اسلامی ہند حلقہ و مقام، قابل احترام علماء کرام، دیگر ذمہ داران، بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور عفت ماں ماں بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت دیر سے آپ کو تقریریں سن رہے ہیں اور اب زیادہ دیر بولنا حکمت کے خلاف ہے. میں کوشش کروں گا کہ مختصر وقت میں عنوان کے مطابق کچھ باتیں ہمارے سامنے آ جائیں. سب سے اہم بات جو ہمیشہ اپنے سامنے ہم کو رکھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ہم اس رب پر ایمان لانے والے لوگ ہیں جس کی یہ کائنات ہے. اس دنیا میں وہی ہوتا ہے جو وہ چاہتا ہے، اور اس دنیا میں وہ کبھی نہیں ہوتا جو وہ نہیں چاہتا. ہم اس رب پر ایمان لانے والے لوگ ہیں جو اس کائنات کا تنہا مالک ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ جب تم مجھ پر ایمان لاتے ہو تو میں تمہیں آزماتا ہوں کہ تمہارا ایمان سچا ہے کہ کھوٹا ہے، اور اصلاً سربلندی اور کامیابی تمہارے ہی حق میں لکھی جانے والی ہے. ہم اللہ رب العزت پر ایمان رکھنے والے لوگ، جس بات کو یہ کہا گیا ہے کہ مسلمانوں سمجھ لو کہ اللہ رب العزت تمہارا مولا ہے. لِأَنَّ اللَّهَ مَوْلَى الَّذِينَ آمَنُوا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے ساتھیوں کو بتا دیجئے کہ آپ کے جو ساتھی ہیں، مومن ہیں، یہ وہ ہیں جن کا مولا اللہ رب العزت ہے. وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ. یہ جو اسلام کے دشمن ہیں، اسلام کو دن رات ستانے کا کام کر رہے ہیں، مسلمانوں کو پریشان کر رہے ہیں، ان کا کوئی مولا نہیں ہے. اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واعتصموا باللہ. مومنوں کا کام یہ ہونا چاہیے کہ وہ نماز قائم کریں، زکات دیں، اور اللہ رب العزت سے اپنے رشتے کو مضبوط سے مضبوط تر کریں. ہوا مولاکم، وہ تمہارا مولا ہے. فنعم المولا ونعم النصیر. کتنا بہترین مولا ہے، کتنا بہترین مددگار. مسلمان آج پوری دنیا میں کہیں سکھ اور چین سے ہیں؟ راجستھان وہ صوبہ ہے جہاں موب لنچنگ کا متعدد مظاہرہ ہم نے دیکھا. بھیڑ اٹھتی ہے، مارتی ہے، پیٹتی ہے، قتل کر دیتی ہے. پورے ہندوستان میں مسلمانوں کا کوئی وزن نہیں ہے. ٹوپی پہننا مشکل ہو رہا ہے، داڑھی رکھنا مشکل ہو رہا ہے، ہماری خواتین کا حجاب پہننا مشکل ہو رہا ہے اس دیش کے اندر. لاؤڈ اسپیکر سے جو آزانیں ہوتی ہیں وہ پریشان کر رہی ہیں. جمعہ کے وقت لوگوں کا کثیر تعداد میں اکٹھا ہونا ایک ساتھ، یہ پریشان کرتا ہے کہ یہ امت، یہ قوم تو کچھ بھی کر سکتی ہے. یہ ڈر، وہ خوف اس امت کا ہے جس کے دل میں ابھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جان دینے کا جذبہ نہیں ہے. جب اس امت کے اندر
اللہ رب العزت کے لیے جان دینے کا جذبہ پیدا ہو جائے گا. جب اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر اپنی زندگیاں نشاور کرنے کا جذبہ پیدا ہو جائے گا تو پھر اس امت کا کیا حال ہوگا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب کوئی کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، پوری کائنات میں کوئی معبود نہیں ہے، پرستش کے لائق نہیں ہے سوائے وحدہ لا شریک کے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اس کے بندے ہیں، تو اللہ رب العزت اس کا ایک روب بنا دیتا ہے دشمنوں کے دل میں، دوسروں کے دل میں. مومن کا روب جس کے دل میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہو، اس کا ایک روب اس کے دشمن کے دل میں ہو جاتا ہے. وہ جب چلتا ہے، پھرتا ہے، اٹھتا ہے، بیٹھتا ہے تو اللہ رب العزت کی رحمتیں اور اس کی برکات اس کے اوپر نازل ہوتی ہیں. وہ دیکھتا ہے تو اللہ رب العزت کی احکامات کی روشنی میں اور اللہ رب العزت کے نور کی روشنی میں اس کا ایک وزن ہوتا ہے. صحابہ کرام مختصر تھے، مٹھی بھر تھے، جزیرۃ العرب کانپتا تھا. وجہ یہ تھی کہ وہ نام کے مسلمان نہیں تھے، وجہ یہ تھی کہ انہوں نے جب یہ لیا تھا کہ ہماری زندگی میں وہی ہوگا جو ہمارا رب چاہتا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں، تو ان کی زندگیاں بدل گئیں. انہوں نے زندگی کو اور زندگی کے جو خس ریزے ہیں، مال کو، اسباب کو، تجارت کو، دنیا داری کو، انہوں نے ٹھوکر مار دی صرف اس بنا پر کہ یہ کائنات، یہ دنیا چند دنوں کی ہے، ہم کو ہمارے رب نے نعمتیں دے کر کے بھیجا ہے، رسپانسبلٹیز بھی دے کر کے بھیجا ہے. لِیَبْلُوَکُمْ اَیُّکُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ یہ دیکھے کہ تم نے عمل کے اعتبار سے کون بہتر ہے. آنکھ بند ہوگی، کبھی بھی بند ہو سکتی ہے، اپنے رب کے سامنے تمہیں حاضر ہونا ہے. وہاں جس کو رتبہ بلند مل گیا وہ کامیاب. یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی، اے انسان تو کشاکش دھیرے دھیرے اپنے رب کی طرف جا رہا ہے، ایک دن تیری ملاقات اس سے ہو جائے گی. ہم جب اس زمین پر تھے تو کسی سے ڈرتے نہیں تھے، ڈرتے تھے کسی وحدہ لا شریک سے. ہم جب اس زمین پر سرگرم تھے تو ہم اس فکر میں رہتے تھے کہ اللہ کا کلمہ بلند رہے، اللہ کا حکم بلند رہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سربلند رہے. ہم جب اس زمین پر سرگرم تھے تو ہماری جتنی بھی کوششیں تھیں اور جتنی بھی ہماری صلاحیتیں تھیں سب اللہ رب العزت کے دین کے غلبے کے لیے لگتی تھی. ہمارا چلنا، پھرنا، اٹھنا، بیٹھنا، سوچنا، سمجھنا، لین دین، معاملات، ہماری جتنی بھی سرگرمیاں تھیں سب وحدہ لا شریک کو خوش کرنے کے لیے. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، سب کچھ میرے رب کا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جماعت تیار کی تھی وہ جماعت اللہ والوں کی جماعت تھی. وہ جماعت وہ تھی کہ جو باطل کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے بات کرنے والی جماعت تھی. وہ جماعت تو وہ تھی کہ جس کے مجاہدین جب ریگستانوں میں نعرے حق بلند کرتے تھے تو باطل کے ایمانوں میں زلزلہ پیدا ہو جاتا. کیوں؟ نیتوں کے پیچھے وحدہ لا شریک ہوتا. کیوں؟ وارفدگی کے پیچھے، اللہ رب العزت کے راستے میں اپنا سب کچھ لگا دینے کے پیچھے اللہ رب العزت کی ذات گرامی موجود ہوتی ہے. اللہ رب العزت اپنے دین کو صرف فرشتوں سے غالب نہیں کرتا، اللہ تعالی ایسے بندوں کو توفیق دیتا ہے جو اس زمین پر اس کے انصار ہوتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کے مددگار بنو. کوئی اللہ کا مددگار ہو سکتا ہے؟ لیکن اللہ رب العزت نے فرمایا میرے دین کے لیے اٹھنا، میرے دین کے لیے اپنی صلاحیتیں لگانا، میرے دین کے لیے قربانیاں دینا، یا اللہ رب العزت کی مدد کے مطابق ہے. ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم، اگر تم اللہ رب العزت کی مدد کرو گے، میری مدد کرو گے تو میں تمہاری مدد کروں اور تمہارے قدموں کو جمع کروں. آج صورتحال الگ ہے، ہمارا تعلق ہمارے رب سے کمزور ہو گیا، ہماری جو محبت ہے اللہ رب العزت سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ کمزور ہو گئی. اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات پر عمل کرنے کا جو جذبہ ہے وہ کمزور ہو گیا. شوہر کا ایمان کمزور ہو گیا ہے، بیوی کا ایمان کمزور ہو گیا ہے، بچوں کا ایمان کمزور ہو گیا ہے، امت مسلمہ کا ایمان کمزور ہو گیا ہے. چند لوگ ایسے ہیں مٹھی بھر امت مسلمہ کے اندر پوری دنیا میں جو آج اللہ رب العزت کے لیے اپنا سب کچھ دینے کے لیے تیار. بحثیت مجموعی پوری امت کمزور ہے، کمزور اپنے عقیدے کے لحاظ سے، کمزور اپنے ایمان کے لحاظ سے، کمزور اللہ رب العزت سے دوری کے اعتبار سے، کمزور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جو تعلیمات اس پر عمل کے لحاظ سے. تو اس کا اثر کیا ہے؟ اس کا اثر یہ ہے کہ پوری دنیا میں کوئی وزن نہیں ہے اس امت کا. جہاں مسلمانوں کو چاہے مار دیا جاتا ہے، جہاں
جہاں چاہیں عبادتوں کو ہم پر حملے کر دیں، جہاں چاہیں وہ تہو بالا کر کے مسلمانوں کو اور ان کے شاعر کو شاعر اسلام کو. یہ صرف ہندوستان کا حال نہیں ہے، پوری دنیا کا حال ہے. روہنگیا میں مسلمانوں کو مارا گیا، کاٹا گیا، عورتوں کو عصمت دری کی گئی، ننھے بچوں کو قتل کر کے ان کو لٹکا دیا گیا پیڑوں پر. نہ آسمان رویا نہ زمین پریشان ہوئی. وحدہ اللہ شریف نے کہا تھا اور اس کا وقت موجود ہے اور ہمیشہ کے لیے ہے، جب تم میرے نہیں ہوگے تو میں تمہاری کوئی پرواہ نہیں کروں گا کہ تمہیں کون مار رہا ہے کون پی. ان تنسو اللہ انصرکم، تم اگر مسلمان ہو گئے تو میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ہی سربلند رہو گے اگر تم مومن ہو. یہ اللہ کا وعدہ ہے. آج کتنے مومن ہیں، مسلمان ہیں پوری دنیا میں، لیکن وہ سربلند نہیں. پورے دنیا میں آج پوری دنیا کی آبادی 7 ارب 40 کروڑ کے آس پاس ہے، مسلمان 2 ارب کے آس پاس ہے. آپ کہیں بھی چلے جائیے مسلمان ہم کو ملے گا، آپ کو ملے گا، لیکن ایسا مسلمان جس کی نہ کوئی عزت ہے، نہ کوئی وقت ہے، نہ اس کی کوئی سے ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھتے تھے، صحابہ کرام پروانوں کی طرح گھیرے ہوئے تھے. آپ نے فرمایا یہ ایک وقت آئے گا دنیا کی قومیں تمہارے اوپر ایسے ٹوٹ پڑیں گے جیسے بھوکے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. ایک صحابی نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ومن قلت یومئذ یا رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہماری تعداد تھوڑی ہو جائے گی؟ آج ہم تھوڑے ہیں، جزیرۃ العرب کانپ رہا ہے، کیا ہماری تعداد اور تھوڑی ہو جائے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، تمہاری تعداد زیادہ ہو جائے گی. ولکنکم غثاءٌ کغثاءِ السیل، جیسے سیلاب کے اوپر جھاگ ہوتا ہے، دیکھنے میں بہت زیادہ مسلمان دیکھنے میں بہت زیادہ ہوں گے، لیکن جھاگ وزن میں کم ہوتا ہے. ایک ڈنڈا ماریے سب ختم، تمہارا کوئی وزن نہیں ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا، وَلَيَنزِعَنَّ اللَّهُ مِن قُلُوبِ عَدُوِّكُمْ الْمَحَابَّةَ مِنْكُمْ، اللہ رب العزت تمہارے دشمن کے دل میں جو تمہارا روب ہے، خوف ہے، وہ نکال دے. مسلمان جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتا تھا، مسلمان جب اس زمین پر اللہ اکبر کے نعرے لگاتا تھا، مسلمان جب اس زمین پر سب کچھ تج کے اللہ کو خوش کرنے کا کام کرتا تھا، مسلمان جب اس زمین پر ساری چیزوں کو ہیچ کر کے اللہ رب العزت کی نعمتوں کو اس کے راستے میں نچھاور کرتا تھا، تو اس کا ایک وزن تھا اس زمین پر. آج مسلمان دال روٹی میں لگا ہوا ہے، آج مسلمان اپنی بیوی بچوں کی خواہشات پوری کرنے میں لگا ہوا ہے، آج مسلمان خزبیزوں پر لگا ہوا ہے، آج مسلمان کا جو فوکس ہے وہ آخرت سے چینج ہو کر کے دنیا ہو گیا ہے. تو صورت حال یہ ہے کہ سارے لوگ ہمارے اوپر پل پڑے ہوئے ہیں. آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمْ الْوَهْنَ، اللہ رب العزت تمہارے دلوں میں کمزوری ڈال دے، وہن ڈال دے. ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہن کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا، حب الدنیا وکراہیت الموت، دنیا کی محبت تمہارے دلوں میں ایسا بیٹھ جائے گی کہ تمہارے دل پھٹنے لگیں گے اور تم موت سے بھاگنے لگو گے. موت کا تو ایک دن طے ہے، لیکن تم چاہو گے کہ ہمیں موت نہ آئے. دوستو، مال و اسباب کی محبت اسلام کے خلاف نہیں ہے. مال کی محبت کی جائے اللہ کے لیے، اس کے رسول کے لیے. مال کی محبت کی جائے اللہ تعالیٰ کے دین کے غلبے کے لیے. مال کی محبت کی جائے جنت کے حصول کے لیے. مال سے محبت کی جائے اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے، تب تو صحیح ہے. لیکن اگر مال و اسباب ہمیں اللہ بھلا دے، مال و اسباب ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو بھلا دے، مال و اسباب اگر ہمیں آخرت کو بھلا دے، تو ہزار مرتبہ لعنت ہے اس مال و اسباب کو. تو فرمایا دنیا کی محبت میں تم پڑ جاؤ. ہر آدمی چاہے گا 1000 برس کی زندگی اس کی ہو، آج صورتحال یہی ہے. اور موت سے نفرت کا معاملہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی زندگیوں کو سینٹ سینٹ کے رکھا، ہمارے دل میں یہ جذبہ موجزم نہیں ہوتا کہ ہم اپنی صلاحیتوں کو اللہ کے راستے میں لگائیں. یہ ایک علامتی چیز کہی گئی ہے. یاد رکھیے، اپنے وقت کی قربانی، اپنی صلاحیتوں کی قربانی، اپنے مال کی قربانی سب اس میں شامل ہے، اور سب سے آخر میں اپنی جان کی قربانی. قسم خدا کی، تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے دل کی رگوں کی گہرائیوں میں یہ جذبہ موجزم نہ ہو کہ زندگی میں ایک مرتبہ صحیح وہ وقت آ جائے کہ میں اپنی گردن کو کٹا کر اللہ رب العزت کے یہاں شہید کا درجہ نازل کروں. وہ مومن نہیں ہو سکتا. ہماری زندگی اسی ہی ہو رہی ہے اور ہمارے لیے کوئی بولنے والا بھی نہیں. یاد رکھیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وعدہ ہے وہ منجیانوں کے لیے. میں آپ سے یہ بات بہت صاف کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کے درمیان کا ایک آدمی ہوں. اللہ رب العزت یہ فرماتے ہیں، جو قوم ایمان کی نعمت پا جاتی ہے
اسلام کی نعمت پا جاتی ہے پھر اس کی ناقدری کرتی ہے، زمین پر اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، یا تو وہ توبہ کر لے اور میرے دین کی طرف آ جائے، ورنہ میں اس کو اس زمین سے ہٹا دیتا ہوں، دوسری قوم لے آتا ہوں۔ یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم، اگر تم نے اپنے اندر تبدیلی پیدا نہیں کی، اپنے ایمان کو مضبوط نہیں کیا، اپنے صفوں میں اتحاد پیدا نہیں کیا اور تم اللہ تک کے غلبے کے لیے تم اٹھے نہیں، تو یاد رکھو اللہ تعالیٰ تمہاری جگہ پر دوسرا قوم لے آئے۔ بوسنیا ہرزگوینا میں کیا ہوا، یہ جو صلیبی جنگیں لڑی گئی ہیں اس کا جو دوسرا پہلو ہوا کیا ہے، جب ہم نے اپنا فرض منصبی ادا نہیں کیا، نیک بننا، نیکی کو پھیلانا، اللہ کی زمین پر اللہ کے پیغام کو بندگان خدا تک عام کرنا، اس زمین پر قیام عدل و قسط کے لیے کوشش کرنا، جب امت نے اور مسلمانوں نے یہ کام چھوڑ دیا، اللہ رب العزت نے ایسے دشمن پیدا کیے جنہوں نے ان کے گلے کاٹ دیے، تجنام و فرات رنگین ہو گیا، مسلمانوں کے خون سے گلیاں گویا کہ کیچڑ آلود ہو گئی، ان کے پھر عبادت گاہ نہیں بچے۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے پوری دنیا میں سارے لوگ اگر مسلمان ہو جائیں میری کبریائی میں کوئی فرق پڑنے والا نہیں، اور پوری کائنات اگر کفر و شرک میں مبتلا ہو جائے میری عظمت اور بزرگی میں کوئی فرق ہونے والا نہیں۔ یہ ہماری اپنی اچھائی ہے کہ ہم اللہ کے راستے پر چلیں، اللہ تعالیٰ نے جو دین ہم کو دیا اس کی قدر کی، یہ ناقدری کا نتیجہ ہے کہ ہم جگہ جگہ پریشان کیے جا رہے ہیں۔ دوستو اور ساتھیو، ان کی عظمت کا راز یہ تھا کہ وہ اللہ والے تھے، ہماری پسپائی اور ہماری ذلت کا راز یہ ہے کہ ہم دنیا والے ہو چکے ہیں، اپنی صفوں میں اتحاد کرتے ہوئے اور نظر ثانی کرتے ہوئے آگے بڑھنا ہوگا۔ دوستو اور ساتھیو، یاد رکھیے آج جو پورے دنیا کا کلائمیٹ چل رہا ہے اس میں صورتحال یہ ہے کہ اللہ کے جو نالائق بندے ہیں، جن کو آپ طاغوت کہہ سکتے ہیں، جن کو آپ باطل کہہ سکتے ہیں، اسلام کے دشمن کہہ سکتے ہیں، وہ ایک جٹ ہو چکے ہیں پوری دنیا میں، یہودی عیسائی، یہ پوری دنیا میں بڑی تعداد میں، عیسائی سب سے زیادہ ہیں، یہودیوں کی تعداد تو بہت معمولی ہے، یہ سب اکٹھا ہو چکے ہیں پلیٹ فارم پر، اور اگر آپ اس میں جوڑ دیجئے تو آج کا ہندوتو بھی ان کے ساتھ میں لگا ہوا ہے، ان کے پلیٹ فارم پر آ چکا ہے۔ کیوں؟ اب اس زمین پر انسانیت کو بچانے کے لیے کسی کے پاس کچھ نہیں ہے، آپ اس زمین پر انسانیت کو بچانے کے لیے کسی کے پاس کچھ نہیں ہے۔ عیسائیت کا مزاج یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سولی پر چڑھ گئے، سب کے لیے کفارہ ہو چکے، اب جہنم میں کوئی نہیں جائے گا، سب کو معافی ہو گئی، تو گویا بدکاری کرنے کا ایک حوصلہ ملتا ہے انسان کو۔ آپ دیکھیں عیسائیوں میں قاتل، زانی، بد اخلاق اور حد سے گزرنے والے آپ کثیر تعداد میں آپ کو ملیں گے، اس لیے کہ ان کا مذہب، ان کو مذہب کے اعتبار سے اچھائیوں کی تعلیمات دے رہی ہے۔ تحریفات تو پہلے سے ہو چکی ہیں، اور مزید برآں یہ کہ ہم جتنا بھی گمان گمان کریں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا فرض ہے۔ یہودیوں کا معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ بات طے کر کے رکھی ہے، نحن نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں، اس کے چہیتے، اور انہوں نے تورات میں تحریف کر کے لکھ دیا ہے کہ زمین پر جتنے بھی ریسورسز ہیں وہ سب ہمارا آبائی حصہ ہے، جتنی بھی مخلوق زمین پر بستی ہے سب ہماری خادم، اس جذبے کے ساتھ اس زمین پر رہ رہے ہیں، اور ہم کوئی بھی گناہ کریں جہنم میں نہیں جائیں گے، اور خدا نخواستہ اگر جہنم میں چلے بھی گئے لن تبصر النار الا ایاما معدودہ، چند دن رہیں گے اس کے بعد نکل کر کیا کریں۔ ہم جس مذہب میں رہتے ہیں، جس ملک میں رہتے ہیں، جس مذہب کے درمیان رہتے ہیں وہ ہندوازم، ہندوازم کے بارے میں ہمارے ہندو بزرگ فرماتے ہیں یہ مذہب وہ مذہب ہے جس میں جتنا بڑا دیوتا ہے وہ اتنی کرپٹ، ہم کسی مذہب کے بارے میں کچھ نہیں بولتے، تنقید نہیں کرتے، لیکن ہمارے ہندو بھائی بولتے ہیں کہ ہر مذہب میں جو جتنا بڑا ہے دیوتا وہ اتنی ہی زیادہ اخلاقی دیوالیہ پن کا شکار ہے۔ ایک دیوتا ایسا ہے جو ولد حرام ہے، ان دیوی دیوتا، ان میں جو جنسی تعلقات ہیں وہ ناقابل بیان ہیں، تو وہ قوم جس کے دھرم میں جنسی ذاتی، جنسی انارکی موجود ہو وہ با اخلاق اور عفت اور پاک دامن کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ بڑے دھرموں کے بارے میں نے بتایا، جین مت دیکھ لیجئے، بدھزم دیکھ لیجئے، ہندو، اس کے ساتھ سکھ مت دیکھ لیجئے، سارے مذاہب ناچ ہو گئے ہیں آج انسانیت کو اس کا مقام دینے کے لیے، ان کے یہاں وحدہ اللہ شریک کا تقدس موجود نہیں ہے، ان کے یہاں ڈگنیٹی انسانیت کا، تقریب انسانیت موجود نہیں ہے، ان کے یہاں اعلیٰ اخلاق و کردار کا مذہب موجود نہیں ہے،
وہاں خواتین کا عزت و احترام موجود نہیں ہے, وہاں رسپانسبلٹی اس زمین پر کیا ہونی چاہیے وہ موجود نہیں ہے. اور جیون مرت کے پشچات یعنی مرنے کے بعد وحدہ اللہ شریف کے سامنے حاضری دینا ہے, اور جنت ہے, اور جنت میں فردوس سے اعلیٰ ہے, اور اللہ رب عزت کا دیدار ہے, دیدار الہی. اس سب کا تصور ختم ہے. اب اگر کوئی مذہب ہے جو لوگوں کو سکھ دینے والا ہے, چین دینے والا ہے, امن دینے والا ہے, آخری دینے والا ہے, دلوں کا اطمینان دینے والا ہے, مسائل کا حل کرنے والا ہے, لوگوں کو نئی جان دینے والا ہے زمین پر, تو اللہ رب العزت کا دین ہے, دین اسلام ہے, جس کی اساس کتاب و سنت ہے, جس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ رب العزت نے لے لی ہے, اور جس کی ساری تفصیلات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں موجود ہے. باطن پریشان ہے, ایسا نہ ہو اسلام آ جائے, ایسا نہ ہو اسلام آ جائے, اور ان کے جو مفادات ہیں ان مفادات کے سامنے اسلام شیشہ کلائی ہوئی دیوار موجود ہے. دیکھیے, باطل کو مسلمانوں سے کوئی خطرہ نہیں, ان مسلمانوں سے کوئی خطرہ نہیں ہے جس کے 70% اور 80% نوجوان فجر کی نماز میں حاضر نہیں ہو. باطل کو ان مسلمانوں سے کوئی پرواہ نہیں ہے جو اپنی عورتوں پر ظلم کرتے ہیں اور باپ کے انتقال کے بعد بچیوں کو کوئی حصہ نہیں دیتے میراث میں. باطل کو ان مردوں اور ان نوجوان عورتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا جو نہ قرآن پڑھنا جانتے ہیں, جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے بیگانہ ہے. باطل کو ان مسلمانوں سے کوئی پرواہ نہیں ہے جو نہ تو قرآن مجید کی تعلیمات پر جینے کا سلیقہ رکھتے ہیں اور نہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں اپنی زندگی کو گزارنے کا ان کے پاس کوئی سلیقہ ہے. کن لوگوں سے پریشانی ہے باطل کو؟ باطل کو پریشانی ہے ان جیالوں سے, باطل کو پریشانی ہے ان مسلمانوں سے, باطل کو پریشانی ہے ان مجاہدوں سے جو یہ کہتے ہیں کہ ہماری زندگی کا مقصد اس زمین پر یہ ہے کہ ہمارا مرنا, ہمارا جینا سب وحدہ اللہ شریف کے لیے ہے. اللہ رب العزت کی زمین پر اللہ کا نظام قائم ہو. ہم اس زمین پر غنڈوں اور بدماشوں اور باطل اور طاغوت کو زیر